میرے نبی نے فرمایا چار باتیں مجھ سے لے لو، دنیا بھی تمہاری آخرت بھی تمہاری، صرف چار. سبحان اللہ، فرمایا کبھی کسی کو دھوکہ نہ دینا، دھوکہ اور تجارت ایک چیز ہو چکی. نمبر دو، کبھی جھوٹ نہ بولنا، ہمیشہ سچ بولنا، سچ بولنا. تیسرا، اپنے اخلاق اچھے کرنا، اخلاق اس کا دل نہ توڑنا، دل آزاری نہ کرنا. چوتھا، عفت فی تعمت، رزق حلال کمانا.